अस्सलामु अलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। गर्मियों की तातीलात शुरू हो चुकी थी। आसिफ भी हॉस्टल से घर आ गया था। ज़ोहरा खानम बेटे को देखकर निहाल हो गई। फरीदा को भी भाई के घर आने की खुशी थी। यूं भी उन दोनों माँ बेटी का आसिफ के सिवा कौन था। जितना अरसा वो शहर में रहता, दोनों माँ बेटियां ही परेशान फिरती। थोड़ी सी ज़मीन का मालिक मियाँ सिराजुद्दीन ज़ोहरा खानम को बेवगी और बच्चों को यतीमी का दाग देकर खालिक के हकीकी से जा मिले थे। एक पुराना मज़ारा बाबा करमदीन था जो अमूमन घर के छोटे मोटे सौदे वगैरह लाकर दे जाता। आसिफ के घर आने से घर में रौनक हो जाती। सिराजुद्दीन बेटे को अफसर लगवाने का ख्वाब दिल ही में लेकर चला गया और अब ज़ोहरा खानम बेटे की जुदाई कबूल करके खाविंद की ख्वाहिश की तकमील कर रही थी। अम्मी, मुझे आलू पूरियाँ पका दें। मैं जामुन के खेत में जाकर पढ़ूंगा और दोपहर का खाना भी वहीं खाऊंगा। सुबह नाश्ते के वक्त आसिफ ने माँ से कहा। अरे बेटा, जामुन के खेत में जाने की क्या ज़रूरत है? इतना बड़ा घर है, जहाँ दिल चाहे बैठकर पढ़ो। मैं दोपहर को ताज़ा रोटी पका दूंगी, ज़ोहरा खानम प्यार से बोली। नहीं अम्मी, मुझे वहाँ बैठना अच्छा लगता है। चारों तरफ से हवा के झोंके आते रहते हैं। आपको पता ही है कि मुझे वहाँ बैठकर पढ़ना कितना अच्छा लगता है। अव्वल से लेकर मैट्रिक तक मैं वहीं बैठकर पढ़ता आया हूँ। आसिफ बचपन की याद को ताज़ा करने लगा। अच्छा चले जाना। नाश्ता तो तुम कर ही चुके हो। दोपहर को ताज़ा रोटी पकाकर भेज दूंगी, माँ ने हामी भर ली। अम्मा, रोटी मैं ले जाऊंगी भैया के लिए, फरीदा बोल उठी। नाना, जवान लड़कियां खेतों में नहीं जाती बेटी, करमू बाबा के हाथ भेजूंगी, ज़ोहरा खानम हंसकर बोली। यूं ही हंसते खेलते आसिफ किताबें उठाकर अपने खेतों की तरफ चला गया। ज़ोहरा खानम और फरीदा घर के कामों में लग गई। ज़ोहरा खानम की ज़मीन गांव से तकरीबन 1.5 मील के फासले पर थी। ज़रखेज़ और नहरी ज़मीन का ये मुरब्बा उनके लिए खुशहाली का पैगाम था। सिर्फ एक मुरब्बा ज़मीन से ज़ोहरा खानम बटाई लेकर अच्छी खासी गुजर बसर कर रही थी। जो जो अजनास की कीमत बढ़ रही थी, बाबा करमू सरतोड़ मेहनत करके पैदावार बढ़ा रहा था और दोनों घरों में खुशहाली थी। आसिफ जब खेतों में पहुंचा तो हस्बे मामूल चारों तरफ हरियाली थी। जामुन का दरख्त जो चारों खेतों के दरमियान था, छोटे छोटे जामुन से लदा हुआ था। सूंधी सूंधी खुशबू से फिजा महक रही थी। बाबा करमू डेरे से चारपाई और तकिया ले आया था। छोटे मालिक, आप यहाँ बैठकर पढ़ें, मैं भैंसों को चारा डालकर आऊँगा, फिर बैठकर खूब बातें करेंगे। बाबा करमू आसिफ से अपने बच्चों की तरह मोहब्बत करता था। हाँ बाबा जी, ठीक है। आप दोपहर को आएँ तो घर से होकर आना, अम्मी खाना भेजेंगी। इतना कहकर आसिफ चारों तरफ देखता हुआ चारपाई पर बैठ गया। खेतों में कमाद की फसल सरसरा रही थी। चारपाई पर बैठा हुआ आदमी नज़दीक आए बगैर नजर नहीं आता था। आसिफ किताब खोलकर सफ़े पलट रहा था कि उसे चूड़ियों की खनक सुनाई दी। उसने गर्दन उठाकर सामने देखा। जामुन के दरख्त के दूसरी तरफ से एक नौजवान लड़की सामने आई। उसे देखकर आसिफ की आंखें फटी की फटी रह गई। इतना मुकम्मल हुस्न उसने पहले नहीं देखा था। सुर्खो सफ़ेद रंगत, मुनासिब नक्शो निकार, सियाह काली आंखें, कंधों पर बिखरे हुए लंबे लंबे बाल, सुर्ख फूलदार सूट पहने वो सामने आ खड़ी हो गई थी। लड़की चेहरे मोहरे से शहर की पढ़ी लिखी नजर आ रही थी। आसिफ चौंक कर खड़ा हो गया और हैरत से उसे तकने लगा। क्या बात है छोटे मलिक साहब, बहुत हैरान हो रहे हो? एक नर्म आवाज़ गूंजी। जी हाँ, नहीं जी। आप कौन हैं? बैठिए। आसिफ बौखलाहट का शिकार था, इसलिए उल्टे सीधे लफ्ज़ों में बोल रहा था। बैठने ही आई हूँ छोटे मलिक, मुतरन्नुम हंसी की आवाज़ गूंजी। वो चारपाई पर बैठ गई, तकिए से टेक लगाकर। वह गौर से आसिफ को देख रही थी। आप अपना तारुफ नहीं कराएंगी क्या? आसिफ जो अब तक खड़ा एक टिक उसे देख रहा था, हौसला जमा करके बोला। कराऊंगी तारुफ, कराऊंगी, मगर आज नहीं, कल। उसका लहजा शरारत से लबरेज था। फिर भी कुछ तो बताएं ना। मेरा कयास कहता है कि आप शहर से छुट्टियां गुजारने किसी के घर मेहमान आई हैं। कम से कम अपना नाम ही बता दें। वो मजबूत लहजे में बात कर रहा था। मेरा नाम मीना है और बहुत दूर से आई हूँ। पहले भी आती रही हूँ। आप मुझे पसंद आए हैं। जब आप गांव के स्कूल में पढ़ा करते थे ना, और यहाँ आकर जामुन के नीचे बैठकर स्कूल का काम करते थे, उस वक्त भी मैं आपको देखा करती थी। वो बता रही थी और आसिफ हैरत से उसे तक रहा था। मगर मैं तो आपको नहीं जानता। उस वक्त भी नहीं जब मैं यहाँ होता था, वो बोला। कल बताऊंगी। अरे आप अब तक खड़े हैं, बैठ जाए ना। वो चारपाई पर एक तरफ सरक कर बैठ गई। नहीं, आप बैठिए, मैं यहाँ बैठ जाता हूँ। वो झिझक गया था।
इतनी बेबाक लड़की उसने जिंदगी में पहली बार देखी थी। वो सब्ज घास पर बैठ गया। अरे अरे, ये तो बुरी बात है, मैं भी वहां आ जाती हूँ आपके पास। वो फौरन चारपाई से उतरकर उसके पास आ बैठी। हाँ, अब बताए ना जरा अपने मुतालिक। आसिफ ने लहजा बेतकल्लुफ बना लिया। कहा तो है फिर कभी बताऊंगी। आपका बाबा करमदीन भी आने वाला है। मैं जाती हूँ, वरना बहुत जल्द गांव में मशहूर कर देगा। वो उठकर खड़ी हो गई। आसिफ उसको यूं देखने लगा जैसे उसके सीने को कोई नोचने लगा हो। मीना के जाने का सुनकर वो बेचैन हो गया था। आप बाबा करमू को जानती हैं? बहुत अच्छी तरह। जब वो जवान था मैं उसे उस वक्त से जानती हूँ। वो हंसी। तो फिर बाबा भी आपको जानता होगा? पता नहीं। अच्छा, मैं चलती हूँ। वो इतना कहकर पगडंडी पर चल दी। आसिफ की नज़रें उसका ताक़ुब कर रही थी। थोड़ी दूर जाकर पगडंडी का मोड़ मुड़ते ही वो निगाहों से ओझल हो गई थी। आसिफ का दिल चाह रहा था कि वो उसके पीछे जाकर मालूम तो करे कि वो किसके घर जाती है, मगर फिर दिल महसूस कर रह गया। वो फितरतन शरीफ और शर्मिला नौजवान था। यूनिवर्सिटी में भी लड़कियों से वास्ता पड़ता था, मगर रस्मी महज़्ज़ब गुफ्तगू के अलावा उसने कभी तहजीब से गिरी हुई बात नहीं की थी। उसके सब साथी उसकी शराफत के कायल थे, मगर ये अजीबोगरीब बेबाक लड़की उसे बहुत ज़्यादा मुतासिर कर गई थी। उसके जाने के बाद उसे सब कुछ खाली खाली लग रहा था। किताब खोलकर पढ़ने की कोशिश की तो हर्फ गड़मड़ होकर उसका रूप धारने लगे। वो अपनी इस कैफियत को महसूस कर रहा था। इतने में करमू बाबा की आवाज़ सुनाई दी। छोटे मालिक, सो तो नहीं गए? मैं खाना लाया हूँ। नहीं बाबा, मैं जाग रहा हूँ, आइए आप बैठिए ना। वो चारपाई पर एक तरफ हो गया। नहीं बेटा, तुम रोटी खाओ, ठंडी हो जाएगी। मालकन ने ताज़ा रोटी पकाकर भेजी है, और ये देखो लस्सी भी है, बर्फ वाली। वो लस्सी का गिलास उसकी तरफ बढ़ाता हुआ बोला। मुझे प्यास तो वाकई लग रही थी। इतना कहकर उसने लस्सी का गिलास मुंह से लगा लिया। ठंडी लस्सी पीकर कुछ हवास ठिकाने आए। बाबा ने रोटी खोलकर आगे रख दी। बाबा आप भी खाए ना। इतना कहकर उसने एक रोटी बाबा की तरफ बढ़ा दी। उसका दिल चाह रहा था कि काश मीना भी होती तो वो उसे भी खाने में शरीक कर लेता, मगर वो तो पहले ही चली गई थी। उसने चाहा कि वो बाबा करमू से पूछे, मगर फिर मीना के ख्याल से चुप हो गया। बाबा करमू तो खेत से घास काटने चला गया और वो किताब खोलकर पढ़ने की कोशिश करने लगा। शाम को घर आया तो जोहरा खानम ने उसके लिए मज़ेदार खाने पकाए थे। वो बरामदे में बिछी हुई चारपाई पर बैठ गया तो एक खूबसूरत बिल्ली आकर उसके पाँव में लौटने लगी। अम्मी, ये बिल्ली आपने पाली है? कितनी प्यारी है। उसने माँ को मुतवज्जो किया। नहीं बेटा, मैंने तो नहीं पाली, दोपहर को कहीं से आ गई है। शायद किसी की पालतू बिल्ली है। वो उसे पुचकारते हुए बोली। अब मैं इसे रख लूँगी भाईजान, कितनी खूबसूरत है। फरीदा ने बाहर आकर बिल्ली को देखा, और जो इसका मालिक इसे ढूंढता फिर रहा होगा। माँ ने जवाब दिया, अगर कोई पूछता हुआ आ गया तो दे देंगे। फरीदा ने बेपरवाही से कहा। खाना खाकर वो जल्दी सोने के लिए चला गया। ख्वाब में भी मीना उसके इर्द गिर्द फिर रही थी। दूसरे दिन वो जल्दी खेतों में चला गया। उसे मीना का इंतज़ार था। बिल आखिर इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई और मीना पगडंडी का मोड़ मोड़कर उसके सामने आ गई। उसका चेहरा खिल गया। वो पास आकर बैठ गई और बोली, ठीक वक्त पर आई हूँ ना? आपको इंतज़ार था मेरा? हाँ, मैं बहुत शिद्दत से तुम्हें याद कर रहा था। वो यकलख्त आपसे तुम पर आ गया था। मैं भी बहुत बेचैन थी आने के लिए, मगर वक्त नहीं मिल रहा था, मीना ने जवाब दिया। अच्छा, आज तुम ठीक ठीक बताओ कि किस घर में आई हो? तुम कभी हमारे घर भी आओ ना, तुम्हारी जितनी मेरी बहन भी है। तुमसे मिलकर बहुत खुश होगी वो, आसिफ आहिस्ता से बोला। ज़रूर बताऊंगी और आऊँगी भी, मगर वक्त आने पर, वो बेपरवाही से बोली। फिर बहुत देर तक वो बातें करते रहे। आज आसिफ की झिझक ख़त्म हो चुकी थी। वो उससे बहुत खुलकर गुफ्तगू कर रहा था। उसका अता पता पूछने को बेकरार था और वो उसे बातों में लगाकर हर बार टाल जाती। उसने अपने घर आने का कहा तो वो मुस्कुराकर बोली, मैं आपका घर जानती हूँ, अगर फुर्सत हुई तो मैं रात को आऊँगी। रात को? वो हैरानी से बोला। हाँ, मगर एक शर्त है, तुम छत पर सोना। वो एक अदा से मुस्कुराई। छत पर क्यों? उसका तजस्सुस बढ़ा। बस मैं जो कह रही हूँ वही करो। अच्छा, मैं चलती हूँ, तुम्हारा बाबा आ रहा है। तो बैठ जाओ तुम भी, बाबा तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, आसिफ ने इसरार किया। ना जी ना, लोग बातें बनाएंगे। इतना कहकर वो लड़की उठ खड़ी हुई। अच्छा, खुदा हाफिज। दोबारा वो उसी रास्ते पर चल दी जिस पर कल गई थी। दूसरी पगडंडी पर बाबा करमू आ रहा था। आसिफ का दिल धक से रह गया। उसका अंदाज़ा किस कदर सच्चा था। बाबा ने आकर खाने की पोटली आसिफ के पास रखी और बोला, बेटे भूख तो लग रही होगी? हाँ बाबा, महसूस तो हो रही थी।
आसिफ आहिस्ता से बोला, बेटा मेहनत भी तो कर रहे हो ना, पढ़ लिख कर अफसर बन जाओगे। बड़े मालिक की बहुत ख्वाहिश थी, तुम छोटे से थे वो अक्सर कहा करते थे, मेरा आसिफ बहुत बड़ा अफसर बनेगा। बाबा करमू बड़े दुलार से कह रहा था। रात को आसिफ ने माँ से पूछा, अम्मी मैं छत पर सो जाऊं? बेटा जहाँ तुम्हारा दिल चाहे, नीचे पंखा तो चलता रहता है सारी रात, अच्छी खासी ठंड होती है, वो बोली। बस अम्मी, ज़रा खुली हवा में सोने को दिल चाह रहा था, आसिफ ने कहा। ए ले बेटा, ये कौन सी बात है? फरीदा जा भाई का बिस्तर ऊपर बिछा, माँ ने बेटी को आवाज़ दी। फिर उस रात आसिफ दिल की ख्वाहिश पूरी करने के लिए छत पर चला गया। उसका ख्याल था कि मीना का घर कहीं करीबी होगा, वो रात को मुंडेर फलांग कर आ जाएगी। उसका दिल धड़क उठा, खदशे ने सर उभारा। अगर किसी ने देख लिया तो बहुत बुरा होगा। वो सिर्फ आज रात छत पर सोने का इरादा करके आया था, और सिर्फ ये देखने के लिए कि वो किस घर से आती है। नर्म बिस्तर पर लेटकर उसने तारों भरे आसमान को देखना शुरू किया। चांद भी अभी निकला था। अंधेरी रात में तारे खूब चमक रहे थे। वो टिकटिकी बांधकर ऊपर देख रहा था। नींद का कहीं नामो निशान नहीं था। अचानक उसे चूड़ियों की आवाज़ सुनाई दी। मीना चारपाई के पास खड़ी थी। आ गई तुम? किधर से आई हो? आसिफ ने सरगोशी की। बस आ ही गई हूँ। तुम बहुत अच्छे हो। कितना अच्छा हुआ कि तुम छत पर सोए हो। अगर आज तुम ना आते तो फिर मैं भी कभी तुमसे मिलने नहीं आती। वो खुशी से भरपूर लहजे में कह रही थी। नहीं, ऐसा मत करना, मैं उदास हो जाऊंगा। तुमने ना जाने क्या कर दिया है मुझे। तुम्हारे बगैर मैं बहुत बेकरार हो जाता हूँ। वो उठकर बैठ गया। मीना भी उसके पास ही बैठ गई थी। तुम्हें किसी ने आते हुए तो नहीं देखा? किधर से आई हो तुम? मैं शायद सो गया था, जो मैंने तुम्हें आते हुए नहीं देखा, आसिफ आहिस्ता आहिस्ता कह रहा था। आसिफ, मुझे कोई नहीं देख सकता, मीना अजीब लहजे से बोली। क्या मतलब? क्या कह रही हो तुम? आसिफ जल्दी से बोल उठा। मैं गैर इंसानी मखलूक हूँ, मेरा नाम मीना है। मैं बचपन से ही तुम्हें चाहती हूँ। जब तुम छोटे से थे ना, तो मैं तुम्हें जामुन के दरख्त से देखा करती थी। मैं अपना कबीला छोड़कर सिर्फ तुम्हारे लिए यहाँ आई हूँ, वो आहिस्ता से बोली। आसिफ कांप गया। तो तुम इंसान नहीं हो? देखो आसिफ, मैं सिर्फ तुम्हें ये सब बता रही हूँ, तुम किसी से मत कहना। अगर किसी को बताओगे तो नुकसान उठाओगे। मैं तुम्हें हर वक्त हर जगह मिल सकती हूँ। दुनिया की हर नेमत तुम्हें घर बैठे मिल जाएगी, मगर एक वादा करना होगा तुम्हें, वो आहिस्ता से बोली। कैसा वादा? आसिफ ने खुद फरामोशी की हालत में कहा। यह कि तुम कभी शादी नहीं करोगे। मीना हुक्मिया लहजे में बोली। मेरी अम्मी ये सब कैसे कबूल करेंगी? वो तो मेरी शादी का अरमान लिए इंतज़ार कर रही हैं कि कब मैं पढ़ाई से फारिग हूँ। वो सहम कर बोला। कुछ नहीं होगा, वो बेपरवाही से बोली। कहकर आसिफ गुमसुम हो गया। इस इंकिशाफ पर वो सर से पांव तक कांप गया था कि उसकी मोहब्बत एक गैर इंसानी मखलूक से है। सुबह 4 बजे वो वापस जाने को तैयार हो गई। तमाम रात वो वालेहाना तौर पर आसिफ से प्यार मोहब्बत की बातें करती रही थी, मगर वो गुमसुम ही रहा और दिल ही दिल में खौफजदा भी था। वो चली गई तो उसे अपना जहन कुछ हल्का सा मालूम हो रहा था। दिन चढ़े उठकर नीचे आया तो जोहरा खानम हैरत से उसके चेहरे को तकने लगी। सुर्खो सफ़ेद रंगत जर्दी माइल हो रही थी, आंखें सुर्ख अंगारा। रात भर जागने का एहसास चेहरे से हो रहा था। ये सब छुप न सका। क्या बात है बेटा, रात को नींद नहीं आई क्या? नहीं माँ, मैं तो वक्त पर सो गया था, फिर आधी रात को सर्दी शुरू हो गई, दोबारा नहीं सो सका। उसने बात बनाई। तो नीचे आ जाता, मैं चाय बना देती और सर दबाती तो आराम आ जाता। वो उठकर उसके करीब पहुंची और पेशानी पर हाथ रखकर बोली। मैंने सोचा आप लोग सो रहे होंगे, बिला वजह बेआराम करूंगा आपको। इतना कहकर वो गुसल खाने में घुस गया। नाश्ता करके वो शहर में बैठ गया। आज उसका दिल खेतों में जाने को भी नहीं चाह रहा था। अचानक वो खूबसूरत बिल्ली किसी तरफ से निकल आई और आकर उसके पाँव में लौटने लगी। जोहरा खानम के भाई के मुर्शिद जफर अली शाह बुजुर्ग आदमी थे और कभी कभी अपने मुरीदों के यहाँ आते थे। अच्छे इल्म वाले और बाशरियत इंसान थे। जफर अली शाह साहब जब भी अब्दुल कादिर के यहाँ आते तो दूसरे दिन वो लाजमी जोहरा के यहाँ आते। जब से जोहरा बेवा हुई थी, उनकी तवज्जो खुद ब खुद ही उसकी तरफ हो गई थी। नाश्ता वगैरह करके वो कहते, कादिर चल ज़रा बेटी से भी मिलाए। कादिर हंसकर कहता, चलिए सरकार। मुरीदों को कादिर के डेरे पर छोड़कर वो जोहरा के यहाँ चले आते। जोहरा खानम उनको देखकर खिल उठती। फौरन ही दोपहर के खाने की तैयारी होने लगती। शाह साहब नाना करते रह जाते, मगर वो कब मानती थी। जितनी देर बैठे फरीदा को पास बिठाकर अच्छी तरह नसीहतें करते, नमाज की तलकीन होती।
मगर लहजा इंतहाई शफीक और मीठा होता। आसिफ बचपन ही से उनकी इज्जत करता, उनकी दुआएं लेता। मगर जब से यूनिवर्सिटी गया था मुलाकात ना हुई थी। अलबत्ता छुट्टियों में घर आते ही पूछता, माँ जी शाह साहब आए थे? कभी वो कह देती आए थे, कभी कहती आए तो नहीं, इंतज़ार है। आज फिर शाह साहब आए तो जोहरा के दिल को सुकून आ गया। आसिफ नाश्ता करके सहन में बैठा था और सोच रहा था कि किसी सूरत खेतों में ना जाऊं। शाह साहब सहन में दाखिल होते ही ठिठक कर रुक गए। खूबसूरत बिल्ली उन्हें देखते ही छलांग लगाकर दीवार पर चढ़ गई और फिर दूसरी जानिब कूदकर नज़रों से गायब हो गई। आसिफ कदम बोसी को आगे बढ़ा, मगर शाहजी टिकटिकी बांधे दीवार की तरफ देख रहे थे जहां बिल्ली कूदी थी। ये नापकार कहाँ से आ गई? इतना कहकर उन्होंने आसिफ को गले से लगा लिया। मेरे बच्चे, कहाँ फंस गया तू? उनके मुंह से बेसाख्ता निकला। क्या कह रहे हैं सरकार आप? आसिफ के मामू गुलाम कादिर ने परेशानी से उनकी तरफ देखकर पूछा। कुछ नहीं कादिर, इतना कहकर वो आगे बढ़े। जोहरा और फरीदा को प्यार दिया, सर पर हाथ रखा और बरामदे में आकर बैठ गए। गुलाम कादिर और आसिफ भी साथ आ गए थे। खैर आफियत पूछने के बाद उन्होंने कादिर की तरफ देखा। कादिर, मैं आज रात यहीं रहूंगा, तू जाके मुरीदों के लंगर पानी की फिक्र कर, रात को यहाँ आ जाना। जोहरा खाना भी हैरत से सुन रही थी। पहले तो उसके इसरार के बावजूद भी शाह साहब यहाँ नहीं ठहरते थे और आज खुद ही इरादा कर लिया। वो उसे अपनी खुशकिस्मती समझ रही थी। फिर वो आसिफ को लेकर अलहदा कमरे में चले गए और उससे सब हालात पूछे। आसिफ ने मीना से वादा किया था कि वो किसी को नहीं बताएगा। अब बिला खौफ खतर शाह साहब को सब कुछ बता रहा था। जैसे जैसे वो बताता जा रहा था उसका जहन पुरसुकून होता जा रहा था। शाह साहब मुस्कुराए और बोले, बेटे तू फंस गया ना उसके जाल में, फिर ये उम्र ही ऐसी होती है। तुम्हारे बस में नहीं था। और हाँ, तुमसे पहले भी मैंने 2 आदमियों को उस नापकार के चुंगल से छुड़ाया है। वो आहिस्ता आहिस्ता कह रहे थे। शाह साहब, मैं समझा नहीं, आप क्या फरमा रहे हैं? बेटा, जिस तरह इंसानों में अच्छे बुरे लोग होते हैं उसी तरह उस गैर मरी मखलूक में भी अच्छे बुरे होते हैं। ये भी अपने लोगों की धुतकारी हुई जिन्स है और रूप बदल कर इंसानों को तंग करती है। जब मैंने सहन में कदम रखा तो तुम्हारे पाँव में बिल्ली खेल रही थी। वो तुम्हारी मीना ही थी। वो हंसकर बोले, जी ये आप क्या फरमा रहे हैं? आसिफ चौंक उठा। मैं सच कह रहा हूँ बेटा। मुझे देखते ही वो भाग गई, पहचान गई और जल्दी से दीवार फलांग कर कूद गई। इशा की नमाज के बाद शाह साहब ने अलहदा कमरे में आसिफ, उसके मामू और बाबा करमदीन को बुला लिया और उन्हें समझा दिया कि आसिफ पर किसी गैर इंसानी मखलूक का साया है, लिहाजा उन्हें उसको छुटकारा दिलाना है। आप लोग भी कमरे में रहेंगे। जोहरा खानम को भी गोलमोल लफ्ज़ों में बता दिया गया, मगर उन्हें कमरे में बैठने की इजाज़त न थी। उन्होंने कुछ पढ़कर आसिफ के गिर्द हिसार बांधा। काफ़ी देर तक कुछ पढ़ते रहे। आसिफ सर झुकाए बैठा था। तकरीबन 3 घंटे के बाद मीना आसिफ के सर पर हाजिर हुई। बाबा करमदीन और कादिर मामू हैरत से देख रहे थे। अरे ओ नापकार मलाऊं, तू अब आसिफ के चक्कर में आ गई है। मैं तुझे तबाह कर दूंगा। शाह साहब की आवाज़ गूंजी। नहीं शाह जी, मैं आसिफ से सच्ची मोहब्बत करती हूँ। मैं बचपन से इसे चाहती आई हूँ। आप मुझे माफ़ कर दें, मैं इसके बगैर नहीं रह सकती। होंठ आसिफ के हिल रहे थे मगर आवाज़ निस्वानी थी। लतीफ़ और इश्तियाक से भी तुम्हें बहुत मोहब्बत थी और उनके बगैर भी तुम रह नहीं सकती थी। शाह साहब की गंभीर आवाज़ गूंजी। साथ ही उन्होंने कोयलों की अंगीठी पर बारीक बारीक दाने डाले जिनसे गाढ़ा सिया धुआं उठा। शाह जी, इसे हटा लें, मैं मर गई, हटा लें इसे। आसिफ चीख कर कह रहा था। बता इसे छोड़ेगी या नहीं? बदस्तूर धुआं देते हुए शाहजी बोले, छोड़ दूंगी, आप इसे हटा लें। आसिफ चिल्लाया, अभी छोड़ कर जाओ इसी वक्त। शाह साहब ने गरज कर गुस्से से कहा, और निशानी भी देकर जाओ और कसम भी खानी होगी कि दोबारा ऐसे तंग नहीं करोगी। फिर उसने कसम खाकर पूछा, कैसी निशानी दूं? दरवाजे के बाहर जो सबसे बड़ा बरगद का दरख्त है उसे गिरा दो, शाहजी ने हुक्म दिया। उसी लम्हे खौफनाक गड़गड़ाहट की आवाज़ आई। लोग अपने घरों से निकल आए। बरगद का कदीम दरख्त ज़मीबोस हो चुका था और लोग उसे हैरत से देख रहे थे। दूसरे दिन शाह साहब ने आसिफ को तावीज़ पहना दिया, साथ ही सख्ती से मना भी कर दिया कि आइंदा कभी भी जामुन के दरख्त के नीचे नहीं जाना। अब आसिफ की शादी हो चुकी है और उसके 3 बच्चे हैं। वो अपने घर में मुतमईन है, मगर जब कभी उसे मीना याद आती है तो ठंडी सांस मुंह से निकल जाती है। शायद वो उसकी पहली मोहब्बत थी, चाहे गैर इंसानी मखलूक ही क्यों ना थी। खास एपिसोड का दूसरा पुरस्कार किस्सा। आज की रात जरी की जिंदगी की अहम तरीन रात थी।
کیونکہ سفلی عملیات کے کاٹ کے ماہر بنگالی بابا نے اسے بتایا تھا کہ آج کی رات، بس آج کی رات، اس کی زندگی میں وہ انقلاب برپا کر دے گی جس کے لیے وہ گزشتہ 12 برس سے در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہے۔ کوئی بابا، کوئی عامل، کوئی پنڈت، کوئی سنیاسی، کوئی مزار دربار، کوئی آستانہ نہ چھوڑا جس کے پاس وہ اپنی خالی کوک لے کر نہ گئی ہو۔ سب نے اسے دلاسے دیے، تسلی دی، تشفی دی۔ جس نے جو مانگا زری نے حت المقتور منہ بھر دیا، پھر بھی اس کی گود خالی ہی رہی۔ لیکن آج اس کی خوشی کی انتہا نہ تھی، آج اس کی مراد برانے والی تھی۔ وہ مارے خوشی کے مورنی بنی پورے آنگن میں رقصاں تھی۔ آج اس کی خوشی دیدنی تھی، کیونکہ آج اسے موت و حیات کی اس کشمکش سے نجات ملنے والی تھی جس کی وجہ سے اس کی زندگی اجیرن ہو گئی تھی، جس نے اپنوں کا خون سفید کر دیا تھا، اور جس کی وجہ سے اسے نہ صرف اپنی ساس کے کوسنے اور تانے روزانہ سننے کو ملتے، بلکہ اس کی نندے، بھاوجے، جٹھانیاں اور قریب و دور کے تقریباً تمام ہی رشتہ دار، حتیٰ کہ پاس پڑوس اور محلے کی عورتیں بھی اسے منحوس، کوک جلی، کوک بجھی اور بھاگ بندی جیسے دل شکن القاب اور جگر چھلنی کر دینے والے خطاب سے نوازتے۔ آج کی رات آدھی سے زیادہ گزر چکی ہوگی۔ آسمان رنگ برنگے ستاروں سے بھرا ہوا تھا۔ رنگ و نور کا سیلاب فلک پر امٹ پڑا ہوگا۔ دودھیا روشنی آسمان کی نیلاہٹ کو اجلا کر رہی تھی۔ ستارے خاموش ایک دوسرے کو تک رہے تھے کہ اچانک ایسے میں ایک تیز روشنی کا چھناکا ہوا اور مشتری کا شوق و چنچل ستارہ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ افق پر برآمد ہوا، اور اس کے پیلے رنگ کی روشنی اس قدر شوق اور تیز تھی جو آنکھوں کو خیرہ کرنے والی ہوگی اور دیگر ستاروں کی روشنی کو بھی ماند کر دے گی۔ بس یہی وہ وقت ہوگا جب بنگالی بابا کماڑی جیٹی کے نیچے سمندر میں واقع ہنومان کے مندر کے صحن میں بھرے نمکین پانی سے اشنان کریں گے، اور پھر ساتھ ہی واقع اپنے نیم روشن خستہ سی کٹیا میں آ کر زری کا اتارا کریں گے، جہاں وہ بابا جی کی پہلے ہی منتظر ہوگی، کیونکہ بابا جی نے ہی زری پر یہ حیرت انگیز انکشاف کیا تھا کہ اس کی گود کسی حریف عورت نے بندھوا دی ہے اور اس پر سخت کالا سفلی کرایا گیا ہے۔ اس کی کاٹ صرف یہی بابا کر سکتے ہیں۔ شادی کے بعد زری کئی برس اولاد کی نعمت سے محروم رہی، تو پھر اس کے گھر میں لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے۔ نوبت ہاتھا پائی اور طلاق تک جا پہنچی۔ زری نے ان حالات سے تنگ آ کر جی کڑا کر کے ایک فیصلہ کیا، اور وہ فیصلہ تھا اولاد حاصل کرنے کا۔ پھر اس نے عاملوں، کاملوں، پیروں اور فقیروں کے دروں پر حاضری دینا شروع کر دی۔ خاصی تگ و دو کے بعد 3 ہٹی پر واقع ایک آستانے میں بنگالی بابا سے اس کی ملاقات ہوئی، جنہوں نے اسے ایک لمبی تاریخ دی اور جیٹی کے نیچے واقع اپنی کٹیا کا پتہ بتایا۔ اب وہ وقت آ چکا تھا۔ آج کی رات اسے نئی زندگی ملنے والی تھی۔ آج کی رات بنگالی بابا اس کو نئی زندگی کی نوید دیں گے۔ اس کے بعد زری کی زندگی سے دکھوں کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کی زندگی میں بہار دلہن بن کر آ جائے گی۔ بس آج کی رات زری کٹیا میں بابا جی کی بے چینی سے منتظر تھی۔ جی ہاں، یہ وہی مشتری ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ برسوں بعد محض چند سائد کے لیے طلوع ہوتا ہے۔ اس وقت سارے ستارے اس کے تابع ہوتے ہیں، کیونکہ یہ حجم میں ان سے بڑا اور روشنی میں زیادہ چمکدار ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کے طلوع سے ستاروں کا نجس ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ مبارک ستارہ ہے، اور اس کی نیک بختی کی وجہ سے اس سائد میں جنتر منتر کا جو بھی عمل کیا جائے وہ نہایت مہلک کو کاری ہوتا ہے۔ اس سائد میں عشق و محبت کا تعویذ اور روٹھے محبوب کو منانے کا نسخہ بھی تیرے با ہدف ہوتا ہے، اور سوکھی گود تو ایسی ہری ہوتی ہے کہ جیسے صحرا میں بے موسم بن پانی پھول نکلتے ہیں۔ اس مبارک لمحے کو پانے اور نجس اثرات کو زائل کرنے کے لیے عامل، پنڈت، سنیاسی، بابا اور سنت سادھو برسوں گھور تپسیا کرتے ہیں، اور اس خوش قسمت ستارے کو پاتے ہی اپنے عمل کی جاپ میں کھو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں برسوں کی محنت حاصل کرنی ہوتی ہے۔ مندر، اشنان گھاٹ، شمشان گھاٹ، پرانی قبریں، قبرستان، مرگھٹ، دریا کنارے اور سمندر کی لہریں ان کا مرکز ہوتی ہیں، جہاں یہ اپنے مقصد کے لیے تپسیا کرتے ہیں۔ زری نے بھی اس مبارک ستارے کے طلوع کے لیے طویل انتظار کیا تھا، جو 12 برس کے صبر آزما لمحات کے بعد طلوع ہوا تھا، اور اب بنگالی بابا انتظار کی گھڑیاں ختم اور اس کی گود ہری کرنے والے تھے۔ زری کا تعلق بڑے نالے کے قریب واقع غریب کالونی کی جھوپڑ پٹی میں مقیم ایک ایسے گھرانے سے تھا جو اپنی سفید پوشی کا بھرم قائم رکھنے میں قطعاً ناکام نظر آ رہا تھا۔ اس کالونی میں رہنے والے لوگ انتہائی غریب اور مفلوک الحال تھے۔ زیادہ تر لوگ مزدور پیشہ اور محنت کش تھے۔ بنیادی ضروریاتی زندگی سے محروم اس آبادی کی حالت مادی ہی نہیں بلکہ اخلاقی دولت سے بھی محروم تھی۔
تو ہم پرستی تو اس قدر عام تھی کہ قدم قدم پر انہیں موت نظر آتی۔ زیور تعلیم سے محروم بچے محلے میں بہتی گنداب کی نالیوں اور کچرے کے ڈھیر کنارے اپنا بچپن اور جوانی آوارہ گردی میں بتا رہے تھے۔ خال خال کسی گھرانے میں کچھ اخلاقی رمق باقی تھی۔ زری کا خاندان بھی اسی میں سے تھا۔ معمولی تنخواہ پر زری کا باپ ایک نجی اسکول میں مالی کی حیثیت سے ملازم تھا، جبکہ گھر کے اخراجات پورے کرنے کے لیے اس کی ماں سلائی کڑھائی کا کام کرتی تھی۔ زری نے جب سے ہوش سنبھالا تھا اس نے اپنی ماں کو کام ہی کرتے دیکھا۔ لگی بندی تنخواہ میں گزارا از حد مشکل بلکہ ناممکن تھا۔ ایسے مخدوش حالات میں جب 2 وقت کی روٹی کا حصول مشکل تھا، بچوں کو اسکول پڑھانا تو درکنار، اس طرف سوچنا بھی محال تھا۔ زری کی اس سے ایک چھوٹی بہن فری تھی، جبکہ 2 چھوٹے بھائی انیل اور کمیل تھے، جو ہر وقت ایک دوسرے سے چھینا جھپٹی میں لگے رہتے۔ قلیل آمدنی اور گھر میں جہالت کے راج کے سبب گھر کا ماحول ایک دوسرے کو کاٹ کھانے والا تھا۔ ہر وقت کی تو میں روز روز کی تکرار معمول تھا۔ ایسے ہی کسی کی توجہ پڑھائی لکھائی کی طرف نہ تھی اور نہ ہی اپنی حالت سدھارنے کا خیال کسی کو تھا، چونکہ ان سب بہن بھائیوں میں زری سمجھدار اور عمر کے لحاظ سے بھی ہوشیار اور پھر 3 جماعت پاس تھی، جو اس کے باپ نے دوران ملازمت اسے کرا دی تھی۔ اس لیے ہر طرح کا گھریلو دباؤ اسی کو جھیلنا پڑتا۔ گھر کے کام کاج، پڑوس محلے میں بہن بھائیوں کے جھگڑے نمٹانا، کمیٹی کے نلکے سے پانی بھر کر لانا اور اسی طرح کے روزمرہ کے معمولات، پھر اماں ابا اور بہن بھائیوں کی تلخی بھی سننا۔ زری گھر کے اس بے سکون اور بد دل کر دینے والی ماحول سے نہ صرف بیزار ہو چکی تھی بلکہ روز روز کی چک چک سے بھی تنگ آ چکی تھی۔ زری کی ماں اس بات کو خوب سمجھتی تھی، لیکن کچھ کرنا اس کے اختیار میں نہ تھا۔ ایک روز زری کی ماں نے بڑی چاہ سے اس سے کہا، اگر تو ہاں کہہ دے تو میں ابھی تیرے ہاتھ پیلے کر دوں۔ یہ سنتے ہی زری غصے سے پیلی ہو گئی اور اس نے بڑے ناگوار انداز میں چیخ کر اپنی ماں سے کہا، اماں تو مجھے کسی اسکول میں داخل کرا دے، میں تو اب بھی پڑھنا چاہتی ہوں۔ پھر ابھی میری عمر ہی کیا ہے؟ کیا تو 12 برس کی عمر میں میری شادی کر دے گی؟ زری تیش میں بولے جا رہی تھی۔ ارے اماں، کیا تو گھاس چر گئی ہے؟ کیا لڑکیاں ایسے بھی آئی جاتی ہیں جیسے تو مجھے بھیڑ بکریوں کی طرح اس کلموں میں گنوار لفنگے اور نشے کے ہاتھوں ہانکنا چاہتی ہے؟ زری کی ماں اس کے نشتر بھرے جملے سن کر خاموش ہو گئی، پھر کچھ دیر بعد بولی، کیا تیرے لیے کوئی کوکاف سے شہزادہ آئے گا؟ ارے تیرا رنگ کیا ذرا اجلا ہو گیا کہ تو خود کو ہور پری سمجھنے لگی ہے؟ زری کی ماں نے ناک منہ چڑھا کر کہا۔ زری بھی ماں سے پیچھے نہ رہی، فوراً جواب میں کہا، اماں میں سمجھتی نہیں بلکہ میں ہوں۔ ماں نے زری کو قہر آلود نگاہوں سے دیکھا اور پیٹ موڑ کر چل دی۔ رضی زری کی ماں کی بہن کا بیٹا تھا، جو اپنے پکے رنگ کی وجہ سے محلے بھر میں کلو بھائی کے نام سے مشہور تھا۔ اس کا کام دھندا تو کوئی نہ تھا، بس کبھی کسی دوست یار کے پان سگریٹ کے تھڑے بیٹھ گیا تو دہاڑی لگا لی، اور کبھی سبزی منڈی میں آلو پیاز کی چھنائی کر لی تو ایک وقت کی روٹی کا آسرا کر لیا۔ بس یہی ہوائی روزی اس کا ذریعہ معاش تھا۔ کوئی لگی بندی نہ تنخواہ تھی، نہ ہی نوکری، اور نہ ہی کوئی مستقل روزگار۔ یہی وجہ تھی کہ اکثر دن وہ آوارہ گردی میں گزارتا۔ رضی زری کا خالہ زاد بھائی ہونے کے باوجود اس کے لیے قابل قبول نہ تھا، کیونکہ وہ صحبت بد کا بھی شکار تھا۔ محلے کے اوباشوں سے اس کی دوستی تھی اور اکثر وہ یار دوستوں کے ساتھ ناو نوش کی محفلوں میں جاتا تھا۔ روز و شب بدلتے رہے، مہینے سال میں ڈلتے رہے، لیکن نہ بدلی تو زری کے گھر کی حالت اور اس کی قسمت۔ وقت کی رفتار ایک دم بڑھ گئی اور دن پر لگا کر رونے لگے۔ پتہ ہی نہ چلا کب سال شروع ہوا اور کب ختم ہو گیا۔ زری کے چھوٹے بہن بھائی اب بھی آپس میں لڑ بھڑ کر اٹھتی عمروں کی طرف رواں دواں تھے، اور خود زری بھی اب تو لڑکپن کو چھوڑ کر جوانی کے 16ویں برس کی عمر کو چھو رہی تھی۔ اب اس پر بھی شباب کے سائے پڑ رہے تھے اور اس کے جوبن سے کنواری کا بانک پن جھانک رہا تھا۔ اب زری بھی اپنے دبلے پتلے نازک سے سیخ سلائی نما جسم کو خوشنما لباس سے سجانا چاہتی تھی۔ اس کی بھی خواہش تھی کہ کوئی اسے دیکھنے والا ہو اور اس کے حسن کی تعریف کرے۔ جب وہ اپنی آنکھوں میں مسکارا لگائے تو کوئی اس میں ڈوبنے کی خواہش کا اظہار کرے، اور جب وہ اپنے ہونٹوں کو لبے لالین کا لاکھا لگائے تو کوئی اسے چومنے کی تمنا کرے۔ وہ بھی کسی کو اپنے پازیبوں کی جھنکار، اپنے پایلوں کی چھن چھن، اپنے دل کی پکار اور اپنی سانسوں کی پھنکار سنانا چاہتی تھی۔ اس کی بھی خواہش تھی کہ کوئی اس کی گجریلی کلائیوں کو تھامے، پیار کے سندر سپنوں کے سمندر کی عطا گہرائیوں تک لے جائے، تاکہ وہ بھی جذبات کی لہروں سے اٹکھیلیاں کرے۔ زری جب کبھی محلے پڑوس میں کسی کی شادی ہوتے دیکھتی تو اس کی آنکھوں میں بھی شہنائیوں کے سندر سپنے سجنے لگتے، اور وہ بھی اپنے ہاتھوں پر مہندی کا رنگ رچا دیکھتی
وہ اپنی ہمجولیوں کے ساتھ سرگوشی کرتی، وہ ایک دوسرے سے چھیڑ چھاڑ کرتی اور پھر کھلکھلاتی۔ سپنے پھر سپنے ہوتے ہیں، مانا کہ سپنوں میں لوگ اپنے ہوتے ہیں، لیکن جب زری اپنے گھر کی حالت غربت و عسرت میں ڈوبے، بامو در اور بہن بھائیوں کو بے ہنر، معاشی تنگی و بدحالی، والدہ کی بیماری اور والد کی تنگ دستی کو دیکھتی تو اسے اپنے تمام خواب چکنا چور ہوتے محسوس ہوتے۔ گو کے زری دکھنے میں دان پان سی لڑکی تھی، پتلی کمر، گوری گوری پتلی کلائیاں، لمبی مخروطی انگلیاں، گردن بالکل پتلی سراہی جیسی، اور خود وہ سرف کی مانند لمبی، پتلے پتلے ہونٹ بالکل گلاب کی پتیوں جیسے، پتلی سی ناک اوپر کو اٹھی ہوئی، آنکھوں کی پتلیاں بالکل سفید جیسے دودھ میں دھلی ہوئی، اور ٹانگیں تو ایسی ہرنی جیسی اونچی پتلی پتلی، چلے تو ایسا لگے جیسے ہرنی کلانچے بھر رہی ہے۔ قدرت نے اس کے تیکھے نقوش میں وہ کشش رکھی تھی کہ دیکھنے والا پہلی نظر ہٹا کر اسے دوبارہ ضرور دیکھتا تھا اور پھر دیکھتا ہی رہ جاتا۔ زری کا باپ امیر بیگ محض نام کا امیر تھا۔ غربت نے اس کا پیچھا اس طور لیا ہوا تھا کہ لاکھ جتن کے باوجود اسے پیچھا نہ چھڑا سکا، اور دل ہی دل میں بیٹی کے ہاتھ پیلے کرنے کی حسرت لیے ایک روز ذہنی دباؤ کے سبب دماغ کی رگ پھٹ جانے سے دنیا سے رخصت ہو گیا۔ قدرت نے امیر بیگ کو غریب ضرور بنایا تھا اور اسے غریبی اٹھا لیا، لیکن اس کی گدڑی میں جو لال زری کی صورت میں رکھ دیا تھا وہ اپنی مثال آپ تھا۔ اس روز کی تکرار کے بعد اماں نے زری سے کئی دن بات نہ کی، لیکن کب تک؟ آخر بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے۔ زری کی ماں نے ایک روز بڑے پیار سے بلا کر اسے اپنے پاس بٹھا کر اسے سمجھایا، دیکھ بیٹی، تو اب جوان ہو گئی ہے اور زمانہ بڑا خراب ہے، میں نڈھال بیمار رہتی ہوں، آج اور کل کا میرا بھروسہ نہیں، تیرا باپ تو بغیر سوچے سمجھے کہ اس کے پیچھے ہمارا کیا بنے گا، روتا دھوتا چھوڑ کر ہمیں چلتا بنا۔ یہ کہتے ہوئے اماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ماں کے آنسو دیکھ کر زری کا دل بھی پگھل گیا اور وہ بھی آبدیدہ ہو گئی۔ ماں نے دوپٹے کے پلو سے آنکھوں سے بہتے آنسو پونچھے اور پھر کہنا شروع کیا، تیرے چھوٹے بہن بھائیوں کی تو مجھے اتنی فکر نہیں ہے، کیونکہ یہ ابھی چھوٹے ہیں، جب تک میری سانس ہے انہیں مجھ سے اور مجھے ان سے آس ہے، لیکن تیرا گھر بسانا بہت ضروری ہے، کیونکہ اب گھر میں پتھر آنے شروع ہو گئے ہیں۔ میں کمزور لاچار، میں نہ تو تیری رکھوالی کر سکتی ہوں اور نہ تیرا بوجھ اٹھا سکتی ہوں، اس لیے کہتی ہوں کہ دیکھ اب وقت ہے، میرے پاس تجھے دینے کو کچھ نہیں ہے، اس حال میں کوئی اور تجھے کیا لے جائے گا، سب لالچ سے پر جہیز کے بھوکے ہیں، مگر وہ میرے اپنے ہیں۔ زری تو ہاں کہتے، رضی کے ساتھ تیرا بیاہ کر دوں، کیونکہ پھر وہ میرا اپنا، میری بہن کا بیٹا ہے، اپنا خون ہے۔ بیٹی اپنا مارتا ہے تو سائے میں ڈالتا ہے، وہ جس طرح تیرا خیال رکھے گا کوئی اور تجھے نہیں رکھ سکے گا، پھر کہیں اور میں کیسے رشتہ کروں؟ میرے پاس تو تیرے اور میرے تن کے کپڑوں کے سوا کچھ بھی تو نہیں ہے، جبکہ میری بہن نے صرف تجھے مانگا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ زری کئی دن سے پریشان تھی، ماں کی پریشانی اسے دیکھی نہیں جا رہی تھی، اس کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، سوچ سوچ کر اس کا سر پھٹا جا رہا تھا۔ آخر ایک روز اس نے جی کڑا کر کے فیصلہ کر ہی لیا کہ کچھ بھی ہو ماں کا کہا مان لیا جائے، اور پھر جو کچھ بھی ہو وہ میری قسمت۔ غریب کو ویسے بھی اپنی قسمت پر بڑا مان ہوتا ہے، اور وہ ہر اچھے برے کو قسمت کا لکھا جان کر سہ جاتا ہے۔ یہی کچھ زری کے ساتھ ہوا۔ زری کی ماں نے محلے کے 4 آدمی اکٹھا کر کے ایک گلاس شربت پر اس کا ہاتھ رضی کے ہاتھ میں بڑی سادگی سے دے دیا۔ نہ کوئی دھوم دھڑکا ہوا، نہ شہنائی بجی، نہ دلہا آیا۔ دلہا آیا کا شور بلند ہوا، اور نہ ہی کوئی مہندی مائیوں کی رسم ہوئی، بلکہ گھر سے جن کپڑوں میں وہ ملبوس تھی اسی میں خاموشی سے رخصت کر دی گئی۔ رخصتی کے وقت نہ تو کسی کی آنکھوں میں آنسو تھے اور نہ ہی خوشی کے آثار، بلکہ ہر شخص حیرت زدہ نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہا تھا کہ یہ کیسی شادی ہے جس میں نہ تو کوئی شور ہے اور نہ ہی ہنگامہ۔ زری رخصت ہو کر اپنی خالہ کے گھر ایک دوسرے محلے میں آ چکی تھی، جہاں کہنے کو سب اس کے اپنے تھے۔ اب یہی اس کا اصلی گھر تھا، جہاں اسے اپنی زندگی کا طویل حصہ بتانا تھا۔ زری کا ساتھ ملنے پر بھی رضی کی زندگی نہ بدلی تھی، اس کا لاؤبالی پن اور بدقماشی کی روش اسی طرح برقرار تھی۔ یہاں آ کر اور ان کا ماحول دیکھ کر اب زری کو اپنا گھر اس گھر سے بہتر لگنے لگا تھا، جہاں وہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ لڑ بھڑ کر ہی کم از کم خوشی سے رہ تو رہی تھی، وہاں کم از کم اس کے ساتھ انسانوں جیسا سلوک تو کیا جاتا تھا۔ زری کو اس بات کا شدت سے احساس ہوتا تھا کہ وہ اپنی خالہ کے گھر بیاہ کر آئی ہے، لیکن اب قسمت کا لکھا کیسے ٹلتا۔ شادی کے چند ماہ بعد ہی لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے۔
آئے روز کی گالم گلوچ مار پیٹ اور بیجا الزامات سے زری تنگ آ چکی تھی۔ رضی کے شب و روز جوں کے توں تھے۔ وہ آئے دن دارو پی کر آتا اور زری پر تشدد کرتا، سارا دن گھر میں نکھٹو بنا پڑا رہتا، نہ کوئی کام نہ کاج، بلکہ الٹا یہ تانے کہ تو لے کر کے آئی ہے۔ اس بات پر دونوں ماں بیٹے یک زبان تھے اور اپنے پچھلے تمام وعدے وعید بھول چکے تھے۔ ان کی حالت بھی زری کے گھر کی طرح پتلی تھی۔ رضی کا باپ ایک بھٹا مزدور تھا اور مزدوری کرتے کرتے ہی چل بسا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ زری کی خالہ نے ان کی غربت سے فائدہ اٹھا کر زری کو اس کی ماں سے مانگ لیا کہ اس کے نکھٹو بیٹے کو کوئی اپنی بیٹی دینے کو تیار نہ تھا۔ لیکن زری کی ماں خون پر مر مٹی۔ اب بیٹی کی حالت دیکھ کر وہ آٹھ آنسو بہاتی تھی۔ آج زری کی شادی کو 12واں سال لگ چکا تھا اور گزشتہ 12 برس میں وہ اپنی ساس اور شوہر کے تانے سن سن کر تھک چکی تھی، جو اسے اولاد نہ ہونے پر نہ جانے کن کن القابات سے نوازتے تھے۔ زری کی عمر اس وقت صرف 28 برس تھی۔ ابھی اس کے اوپر سے جوانی کا چاند اترا نہیں تھا۔ اس کی اجلی رنگت اب بھی دیکھنے والوں کی نظروں کو کھینچ رہی تھی اور ان کے جذبات کو اچھال رہی تھی۔ 16 برس کی عمر میں اس کی شادی رضی کے ساتھ ہوئی تھی اور آج 12 برس گزر جانے کے بعد بھی وہ اس گھر کی سب سے ماتوب عورت تھی۔ لاکھ ڈاکٹروں کو دکھایا، بتیرا علاج کرایا، دوائیاں کھائیں، حکیموں اور سنیاسیوں سے رجوع کیا، جس نے جو ٹونا ٹوٹکا بتایا وہ بھی کر ڈالا، لیکن زری کی کوک ہری نہ ہوئی۔ زری اپنی جلی کوک لیے در در کی خاک چھان رہی تھی کہ ایک روز اس کی قسمت نے یاوری کی اور اس کی ملاقات بنگالی بابا سے ہو گئی۔ سفلی کاٹ کے ماہر بنگالی بابا نے زری کو بتایا کہ اس کی کوک سفلی عمل کے ذریعے بند کر دی گئی ہے، اس لیے اس کو سفلی عمل کے ذریعے ہی کاٹا جائے گا، پھر یہ کوک ہری ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے لیے اسے کچھ انتظار کرنا پڑے گا۔ جب مبارک ستارہ طلوع ہوگا تو زری کی گود ہری ہوگی۔ زری نے ذہنی طور پر خود کو اس بات کے لیے تیار کر لیا تھا کہ خواہ کچھ بھی ہو جائے وہ اولاد کے حصول کے لیے سب کچھ کر گزرے گی، مگر اسے کیا پتا تھا۔ شام کا وقت تھا۔ آج زری اپنی تمام تر حشر سامانیوں کے ساتھ بنگالی بابا کی کٹیا میں موجود تھی۔ اسے کسی قسم کا ڈر خوف نہیں تھا کیونکہ آج اس کی گود ہری ہونے والی تھی۔ بنگالی بابا کی کٹیا کا ماحول بڑا پراسرار تھا۔ ایک خستہ حال کمرے پر مشتمل تھا جس میں جگہ جگہ بڑے فریم آویزاں تھے۔ کچھ پر نیم برہنہ خواتین کی دھندلی تصویریں بنی ہوئی تھیں اور کچھ پر نامانوس زبان میں کچھ تحریریں تھیں۔ کچھ پر جانوروں کی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ ایک طرف کونے میں ایک انگیٹھی رکھی ہوئی تھی۔ کچھ جانداروں کی ہڈیاں ایک طرف پڑی ہوئی تھیں اور کچھ ہڈیاں دھاگے سے باندھ کر دیوار میں گڑی کیلوں سے ٹانگ دی گئی تھی۔ ایک طرف دیوار کے ساتھ کچھ بوتلیں رکھی ہوئی تھی۔ ایک چھال پر ایک میلی سی چادر بچھی ہوئی تھی اور ایک گاؤ تکیہ سرہانے پڑا تھا جس پر سیاہ کپڑا چڑھا ہوا تھا۔ کچھ برتن، پلیٹیں، جگ، گلاس ایک طرف رکھا ہوا تھا۔ باہر چلتی تیز ہوا اور سمندر کے شور نے ماحول کو اور بھی وحشت زدہ بنا دیا تھا۔ کمرے کے ایک کونے میں پیتل کا ایک چھوٹا سا دیا روشن تھا۔ اس کی ٹمٹماتی لو کمرے کی تاریکی کو دور کرنے میں قطعاً ناکام تھی۔ تقریباً رات کا نصف پہر گزر چکا تھا۔ زری کے دل میں طرح طرح کے وسوسے اور خیال سر اٹھا رہے تھے، لیکن وہ دل پر جبر کیے ڈری سہمی خوف اور بے خوفی کے عالم میں بنگالی بابا کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ گو کے انتظار کی گھڑیاں طویل ہو گئی تھی، لیکن اولاد کی آس نے اس کے پیر باندھے ہوئے تھے۔ آج اس کی گود ہری ہو جائے گی۔ زری اسی خیال میں کٹیا میں رکھی اشیاء کا جائزہ لے رہی تھی کہ ایک دم زوردار جھٹکے سے کٹیا کا دروازہ کھلا اور ایک ننگ دھڑنگ کالا بھجنگ چہرے پر بھبوت ملے برہنہ سر، برہنہ پا، شانوں تک لمبے سیاہ بال، بڑی بڑی گھنی مونچھیں، موٹی دھنسی ہوئی سیاہ گردن میں موٹے کنٹھے کی مالا پڑی ہوئی، بھویں بالکل صفا چٹ، سیاہ چہرے پر انگارے کی مانند 2 سرخ آنکھیں، ماتھے پر تازہ خون کا سرخ تلک لگا ہوا، کانوں میں نقرئی بالیاں پہنے موٹے موٹے بھدے سیاہ ہونٹ اور بھاری بھرکم جسم توند باہر کو نکلی ہوئی۔ ناٹے سے قد کا شخص ایک ہاتھ میں لاٹھی اور ایک ہاتھ میں راکھ لے کر کٹیا میں داخل ہوا اور اس کے جسم پر لنگوٹ صرف برائے نام تھی۔ جن نما انسان کو اس طرح کمرے میں داخل ہوتا دیکھ کر زری مارے خوف کے سہم گئی۔ اس کے جسم میں جھرجھری سی آ گئی۔ اس نے اٹھنا چاہا مگر اٹھ نہ سکی۔ وہ بیٹھے ہی بیٹھے جھرجھراتی رہی۔ اس کالے شیطان کے ننگے پن کو دیکھ کر زری کو بڑی لاج آئی۔ اس نے لاکھ اپنا منہ دوسری طرف پھیرنا چاہا مگر پھیر نہ سکی۔ زری نے مارے خوف کے دل ہی دل میں سوچا، یا خدایا، یہ کون آ گیا؟ ملگجے اندھیرے میں اس نے پہچاننے کی کوشش کی۔ کچھ ہی دیر بعد اسے خیال آیا، کہیں یہ بنگالی بابا تو نہیں؟
ابھی اس نے کچھ کہنے کے لیے سوچا ہی تھا کہ ایک کرخت آواز کمرے میں گونجی۔ تو کون ہے ناری، اور یہاں کیا لینے آئی ہے؟ آواز کی گونج نے کمرے کے ماحول کو اور بھی وحشت زدہ کر دیا۔ زری نے سہمے ہوئے لہجے میں کہا، مجھے بنگالی بابا سے ملنا ہے۔ اس کی آواز اچانک حلق میں پھنسنے لگی، الفاظ بے ربط ہو گئے۔ آواز کمرے میں دوبارہ گونجی، ہم ہی ہیں بنگالی بابا، بول کیا چاہیے تجھے؟ اس وقت بابا کے لہجے میں بڑی شدت تھی، جیسے انہیں زری کا یہاں آنا ناگوار گزرا ہو۔ زری نے دل میں سوچا، آج سے 10 برس قبل جب میں بابا کے پاس گئی تھی تو ان کی شکل و صورت ایسی تو نہ تھی، لیکن آج 10 برس بعد یہ کتنا بدل گئے ہیں کہ میں انہیں پہچان ہی نہ سکی۔ اب زری کا خوف کچھ کم ہونا شروع ہوا تو وہ ہمت کر کے بولی، بابا جی 10 سال پہلے آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ میری گود ہری کر دیں گے، لیکن اس کے لیے مجھے انتظار کرنا پڑے گا اس وقت تک جب تک کہ مبارک ستارہ طلوع نہیں ہو جاتا۔ میں آج اسی آس پر آپ کے پاس آئی ہوں کہ… یہ سن کر بابا کی بانچیں کھل اٹھیں اور وہ جی ہی جی میں خوش ہو گیا کہ برسوں کی تپسیا کے بعد انہیں ناری کا قرب میسر آئے گا۔ اس کے چہرے پر مکرو مسکراہٹ پھیل گئی، اس کے اندر کا کتا پن اس کے چہرے سے عیاں ہونے لگا تھا، اور پھر اس نے سہمی ہوئی بیٹی زری کے جسم کا طاہرانہ جائزہ لینا شروع کیا۔ اس کی آنکھیں اور رنگت اسے بھا گئی۔ اس نے اسی کرخت لہجے میں زری سے کہا، ٹھیک ہے تیرا دھیان ضرور پورا ہوگا، اس کے لیے تجھے کچھ دان کرنا ہوگا۔ زری نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے کہا، مجھے کیا کرنا پڑے گا بابا؟ بابا نے قہر آلود نگاہوں سے اسے دیکھا اور کہا، نادان لڑکی، جیسا ہم کہتے ہیں ویسا کر، ورنہ… زری نے سہم کر گردن ہلائی۔ بابا جی نے اسے کھڑا ہونے کا حکم دیا۔ پھر اس نے انگیٹھی میں کنڈی کی آگ جلائی اور زری کو اس آگ کے آگے کھڑا ہونے کو کہا اور خود کھڑے ہو کر آنکھیں بند کر کے کچھ منتر پڑھنے لگا۔ زری مبہوت بنی اس کے ہونٹوں کو ہلتا دیکھ رہی تھی۔ وہ جو کچھ منہ ہی منہ میں بڑبڑا رہا تھا وہ اس کی سمجھ میں نہ آیا۔ کافی دیر بعد بابا جی نے آنکھیں کھولی اور ساتھ رکھی بوتل اٹھا لی اور پھر آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ کچھ دیر بعد پھر اپنی سرخ انگاری جیسی آنکھیں کھولی اور زری کو قریب بلا کر اس کے چہرے پر پھونک ماری۔ پھر ساتھ لائی ہوئی راکھ کا بھبوت زری کے چہرے پر مل دیا۔ پھر بابا رقص کرنے لگا۔ کچھ دیر جھومنے ناچنے کے بعد انہوں نے بوتل کھولی اور گلاس میں سیال مادہ بھر دیا۔ پہلے بابا جی نے اس کے 2 گھونٹ بھرے اور پھر گلاس زری کی طرف یہ کہتے ہوئے بڑھا دیا، یہ لے ناری، اسے ایک ہی سانس میں پی جا۔ زری نے گلاس ہاتھ میں لیا، منہ سے لگایا تو اس میں ایک عجیب ناگوار سی بدبو کا بھپکا اٹھتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے پینے میں ذرا تامل کیا تو بابا جی چیخے، کیا دیکھتی ہے نادان، جلدی کر، نہیں تو گود ہری ہونے کا سمے نکل جائے گا۔ زری کے دماغ پر بس ایک ہی دھن سوار تھی کہ آج رات اس کی گود ہری ہونے والی ہے۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ جھٹ گلاس منہ سے لگایا، سانس روکی اور گھٹا گھٹ ایک ہی سانس میں گلاس خالی کر دیا۔ مشروب پی کر زری کا سر بھاری سا ہو گیا اور اسے کٹیا کی ہر شے گھومتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ بابا جی بھی اسے الٹے الٹے سے نظر آنے لگے۔ وہ رفتہ رفتہ سرور کی دنیا میں کھونے لگی۔ اب گلاس پینے کی باری بابا جی کی تھی۔ انہوں نے بوتل سے گلاس بھرا اور 2 گھونٹ اس میں سے پی کر زری کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ لے لڑکی، اسے جلدی سے پی جا۔ اس طرح بابا نے مشروب کے کئی گلاس زری کو پلا دیے۔ اب زری تقریباً مدہوشی کے قریب تھی۔ بابا نے موقع غنیمت جانا اور بقیہ مشروب بوتل سے منہ لگا کر خود پی گیا۔ ہمارے معاشرے میں بنگالی بابا جگہ جگہ بکھرے پڑے ہیں، سفلی کاٹ، عملیات کے ماہر، معشوق آپ کے قدموں میں، اولاد نرینہ حاصل کریں، اس طرح کے نام نہاد عاملوں کے جھوٹے دعووں پر مشتمل ہینڈ بلز کی شکل میں مسافر گاڑیوں میں ان کے کارندے تقسیم کرتے اور بڑے بڑے پوسٹر دیواروں پر چسما کرتے نظر آتے ہیں۔ ان جعلی عاملوں، پیروں اور سنیاسیوں کے اڈے ویسے تو ملک بھر میں قائم ہیں، حتیٰ کہ یہ بیرون ملک بھی شکار کرتے ہیں، اور کراچی شہر میں ان کے مخصوص ٹھکانے صدر، تین ہٹی اور لسبیلا میں کثرت سے قائم ہیں، جہاں نہ جانے کتنی ہی ذریعوں کی عصمتیں یہ لوگ پامال کرتے اور کتنے ہی گھر اجاڑتے ہیں۔ سادہ لوگ، ان پڑھ اور کم اعتماد والے توہم پرست مرد و زن ان کا زیادہ تر شکار ہوتے ہیں۔ جب زری میں بالکل سدھ بدھ نہ رہی تو بابا جی کی آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک پیدا ہوئی اور انہوں نے اٹھا کر اسے اپنے چھال سے سجے بستر پر لٹا دیا، اور پھر جب زری کو ہوش آیا تو اس کی گود ہری ہو چکی تھی، لیکن بابا جی کٹیا سے غائب تھے۔ اس کا سر اب بھی بھاری ہو رہا تھا اور جسم سے درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھی، انگ انگ درد سے ٹوٹ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ابھی تک مشروب کا خمار باقی تھا۔ رفتہ رفتہ صورتحال زری پر واضح ہوتی چلی گئی۔ کچھ دیر تک وہ کٹیا کا جائزہ لیتی رہی۔ انگیٹھی میں کنڈے سلگ کر راکھ ہو چکے تھے۔ باہر ہوا کی سرسراہٹ بتا رہی تھی کہ اس کی شدت باقی ہے۔
दूर कहीं समंदर से उठती लहरों का शोर उसके जहन में समा रहा था। जब जरी के होश बहाल हुए तो उसे फौरन ही अपनी इस्मत पामाल होने का एहसास हुआ। यकलख्त उसकी जहनी कैफियत बदल गई और वो दीवानावार दरवाज़ा खोलकर समंदर की ठंडी ठंडी गीली रेत पर बरहना बदन दीवानों की तरह चिल्लाती हुई भाग खड़ी हुई, बस आज की रात, बस आज की रात। और दोस्तों, कहानी के अख्तिताम पर आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। मोहम्मद इमरान साहब हैं कराची पाकिस्तान से, अरमान सिद्दीकी साहब हैं अबू धाबी इमारात से, मोहम्मद कदीर साहब हैं, शहर का नाम नहीं लिखा, इंडिया से हैं, इब्राहिम शरीफ साहब हैं बेंगलुरु कर्नाटक से, मोहम्मद शमीम साहब हैं कानपुर इंडिया से, नौशाद मंसूरी साहब हैं अबहा सऊदी अरेबिया से, और महरान गुल साहब हैं सुरजानी टाउन कराची पाकिस्तान से। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से हमें आगाह कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।